اولا الذهب والفضه وما يقوم مقام الذهب والفضه مثلا الروبيه ريال دولار يورو نعم سبنده پہلو قسم کے اسمت دیو کی سن را چاندی را یستے جن اسما قیاس کرن چھ جستے کی پیسہ ہر ہنچ چاہے ہمرو نیپالی روپیا ہو چاہے ڈالر چاہے یاد جکن ہو یقسم بالآلة الحاسبة على 40 يخرج له مقدار الزكاة یستے 40 بھاگ میں بارنی تو 40 بھاگ زکاة نکالنی یعنی هذا الشيخ لديه 40 مليون روبية یعنی پورے مانچے سنگا 40 لاکھ روپیا چھ حال عليها الحول مر عليها سنة كاملة. الفيس ماتي ولا خيب بس بزلور تيو مال تسي سماش. وبلغت نصاب الزكاة. رتيو جن زكاة تيو تا نذارب أسا تتي بوجي بربيجي. يقسم 40 مليون روبية قسمة 40. رأسلي في 40 مليون جن يعني 4 كرون جن دوس دوس روبية سا كله 40 بھاگ ما باندي. يخرج مقدار الزكاة عليه مليون روبية يزكي. رفیس باتا اس لے جن زکات کو نردھاری کو چند جو نکالی پیس پچھے اس کو تیو مال پاکنی یدفع عال الاموال للاصناف الثمانی الذین ذکرهم اللہ سبحانہ وتعالی تو یو جن مال تا زکات کو اس لے کیوں آٹھ ہوتا مصرف مدینی ہو جس کو برنم اللہ تعالی نے قرآن میں بنو ہے لا یجوز ان یخرجها لکافر یو جائد سینا کی جائے مسلم کو لائے دینی ولا للاب والام للاصول رایو اصول معنی اعمال پورا کرائی پنی آئی نہیں اول اولاد للولد والبنت را اپنے چھوڑا چھوڑی کرائی پنی آئی نعم ولا لآل البيت آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم را نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آل بیت نبنی زکاة کی نجائے چھے نعم الثانی الخارج من الارض الحبوب والثمار الحبوب مثل القمح والشعير والثمار مثل التمر والزبيب تو دوسروں کی سم زکاة کو کیوں ہو جن زمین بٹا حاملے اگائیں چھا اس ماں ہمرو دھان گیوں خجور کشمش ہو